बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम। उलमा का बयान है कि इमामुल मुत्तकीन हज़रत इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम बतारीख़ 10 रजबुल मुरज्जब 195 हिजरी यौम जुमा बमकाम मदीना मुनव्वरा मुतवल्लद हुए। रोज़तुस सफ़ा जिल्द 3 सफ़ा 16, शफ़ाइदुल नबुव्वत सफ़ा 204, अनवारुल नौमानिया सफ़ा 127। नाम, कुनियत और अलकाब। आपका इसमें ग्रामी लौहे महफूज के मुताबिक उनके वालिद माजिद हज़रत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम ने मोहम्मद रखा। आपकी कुनियत अबू जाफ़र और आपके अलकाब जवाद, काने, मुर्तज़ा थे और मशहूर तरीन लक़ब तकी था। रोज़तुस सफ़ा जिल्द 3 सफ़ा 16, शफ़ाइदुल नबुव्वत सफ़ा 202, आलामुल वरा सफ़ा 199। बादशाहाने वक्त हज़रत इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम की विलादत 195 हिजरी में हुई। उस वक्त बादशाह वक्त अमीन इब्ने हारून रशीद अब्बासी था। वफ़यातुल आयान 198 हिजरी में मामून रशीद बादशाह वक्त हुआ। तारीख़ ख़मीस अबुल फ़िदा 21 हिजरी में मोतसिम अब्बासी खलीफ़ा वक्त मुकर्रर हुआ। अबुल फ़िदा उसी मोतसिम ने 220 हिजरी में आपको ज़हर से शहीद करा दिया। वसीलतुन निजात। इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम की नशोनुमा और तरबियत। ये एक हसरतनाक वाक़या है कि इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम को नहायत कम सिनी ही के ज़माने में मसाइब और परेशानियों का मुकाबला करने के लिए तैयार होना पड़ा। उन्हें बहुत ही कम इत्मीनान और सुकून के लम्हात में माँ बाप की मोहब्बत और शफ़क़त व तरबियत के साए में ज़िंदगी गुजारने का मौका मिल सका। आप सिर्फ़ 5 बरस के थे कि जब इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम मदीना से खुरासान की तरफ सफ़र करने पर मजबूर हुए। इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम उस वक्त से जो अपने बाप से जुदा हुए तो फिर ज़िंदगी में मुलाकात का मौका ना मिला। इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम से जुदा होने के तीसरे साल इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की वफ़ात हो गई। दुनिया समझती होगी कि इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम के लिए इल्मी और अमली बुलंदियों तक पहुँचने का कोई ज़रिया नहीं रहा। इसलिए अब हम इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की इल्मी मसनद शायद खाली नज़र आए, मगर खालिक़ खुदा की हैरत की इंतहा न रही जब एक कम सिन बच्चे को थोड़े दिन बाद मामून के पहलू में बैठकर बड़े बड़े उलमा से फ़िक़्ह व हदीस व तफ़सीर और कलाम पर मनाज़रे करते और उन सब को कायल हो जाते देखा। उनकी हैरत उस वक्त तक दूर होना मुमकिन ना थी जब तक वो मादी असबाब के आगे एक मखसूस खुदावंदी मदरसा तालीम व तरबियत के कायल ना होते, जिसके बग़ैर ये मुअम्मा ना हल हुआ और ना कभी हल हो सकता है। सवाने इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम सफ़ा 4। मकसद ये है कि इमाम को इल्म लदूनी होता है। ये अम्बिया की तरह पढ़े लिखे और तमाम सलाहियतों से भरपूर पैदा होते हैं। उन्होंने सरवरे कायनात की तरह कभी किसी के सामने ज़ानुए तलमस नहीं तय किया और ना कर सकते थे। ये उनके भी मोहताज नहीं होते थे कि आबा व अजदाद उन्हें तालीम दें कि अज़दियाद इल्म व शर्फ़ के लिए ऐसा कर दिया जाए या अलूम मखसूसा की तालीम दे दी जाए। वालिद माजिद के साए आतफ़ियत से महरूमी। यूँ तो अमूमी तौर पर किसी के बाप के मरने से साए आतफ़त से महरूमी हुआ करती है, लेकिन इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम अपने वालिद माजिद के साए आतफ़त से उनकी ज़िंदगी ही में महरूम हो गए थे। अभी आपकी उम्र 6 साल की भी ना होने पाई थी कि आप अपने पिदर बुजुर्गवार की शफ़क़त व अतूफ़त से महरूम कर दिए गए और मामून रशीद अब्बासी ने आपके वालिद माजिद हज़रत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम को अपनी सियासी गर्ज़ के मातहत मदीना से खुरासान तलब कर लिया था और साथ ही ये शिक भी लगा दी कि आपके बाल बच्चे मदीना ही में रहेंगे, जिसका नतीजा ये हुआ कि आप सबको हमेशा के लिए खैर बात कहकर खुरासान तशरीफ़ ले गए और वहीं आलम गुरबत में सबसे जुदा मामून रशीद के हाथों ही शहीद होकर दुनिया से रुखसत हो गए।
آپ کے مدینہ سے تشریف لے جانے کا اثر خاندان پر یہ پڑا کہ آپ کے دل کا سکون جاتا رہا اور سب کے سب اپنے آپ کو زندہ درگور سمجھتے رہے۔ بالآخر وہ نوبت پہنچی کہ آپ کی ہمشیرہ جناب فاطمہ، جو بعد میں معصومہ کم کے نام سے ملقب ہوئیں، انتہائی بے چینی کی حالت میں گھر سے نکل کر خراسان کی طرف روانہ ہوئیں۔ ان کے دل میں جذبات یہ تھے کہ کسی طرح اپنے بھائی علی رضا علیہ السلام سے ملیں، لیکن ایک روایت کی بنا پر آپ مدینہ سے روانہ ہو کر جب مقام میں ساوہ پر پہنچی تو علیل ہو گئیں۔ آپ نے پوچھا کہ یہاں سے شہر کم کتنی دور ہے؟ لوگوں نے کہا کہ یہاں سے کم کی مسافت 10 فرسخ ہے۔ آپ نے خواہش کی کہ کسی صورت سے وہاں پہنچا دی جائیں، چنانچہ آپ آل سعد کے رئیس موسیٰ بن خزرج کی کوشش سے وہاں پہنچی اور اسی کے مکان میں 17 دن بیمار رہ کر اپنے بھائی کو روتی ہوئی دنیا سے رخصت ہو گئیں اور مقام بابلان کم میں دفن ہوئیں۔ یہ واقعہ 201 ہجری کا ہے۔ انوار الحسینیہ جلد 4 صفحہ 53۔ حضرت امام محمد تقی علیہ السلام کے لیے حضرت امام علی رضا علیہ السلام کی جدائی ہی کیا کام تھی کہ اب اپنی پھوپھی کے سائے سے بھی محروم ہو گئے۔ ہمارے امام کے لیے کم سنی میں یہ دونوں صدمے انتہائی تکلیف دہ اور رنج رساں تھے، لیکن مشیت ایزدی میں چارہ نہیں۔ آخر آپ کو تمام مراحل کا مقابلہ کرنا پڑا اور آپ صبر و ضبط کے ساتھ ہر مصیبت کو جھیلتے رہے۔ مامون رشید عباسی اور حضرت امام محمد تقی علیہ السلام کا پہلا سفر عراق۔ عباسی خلیفہ مامون الرشید حضرت امام رضا علیہ السلام کی شہادت سے فراغت کے بعد، یا اس کے لیے کہ اس پر امام رضا علیہ السلام کے قتل کا الزام ثابت نہ ہو سکے، یا اس لیے کہ وہ امام رضا علیہ السلام کی ولی عہدی کے موقع پر اپنی بیٹی ام حبیب کی شادی کا اعلان بھی کر چکا تھا کہ ولی عہد کے فرزند امام محمد تقی علیہ السلام کے ساتھ کرے گا، اسے نبھانے کے لیے یا اس کے لیے کہ ابھی اس کی سیاسی ضرورت اسے امام محمد تقی علیہ السلام کی طرف توجہ کی دعوت دے رہی تھی۔ بہرحال جو بات بھی ہو، اس نے یہ فیصلہ کر لیا کہ امام محمد تقی علیہ السلام کو مدینہ سے دعوت نامہ ارسال کیا اور انہیں اسی طرح مجبور کر کے بلایا جس طرح امام رضا علیہ السلام کو بلوایا تھا۔ حکم حاکم مرگ مفاجات۔ بالآخر امام محمد تقی علیہ السلام کو بغداد آنا پڑا۔ بازار اور مچھلی کا واقعہ۔ امام محمد تقی علیہ السلام، جن کی عمر اس وقت تقریباً 9 سال کی تھی، ایک دن بغداد کے کسی گزرگاہ میں کھڑے ہوئے تھے کہ چند لڑکے وہاں کھیل رہے تھے کہ ناگہان خلیفہ مامون کی سواری آتی دکھائی دی۔ سب لڑکے ڈر کر بھاگ گئے، مگر امام محمد تقی علیہ السلام اپنی جگہ پر کھڑے رہے۔ جب مامون کی سواری وہاں پہنچی تو اس نے امام محمد تقی علیہ السلام سے مخاطب ہو کر کہا کہ صاحبزادے، جب سب لڑکے بھاگ گئے تھے تو تم کیوں نہیں بھاگے؟ انہوں نے بے ساختہ جواب دیا کہ میرے کھڑے رہنے سے راستہ تنگ نہ تھا جو ہٹ جانے سے وسیع ہو جاتا، اور میں نے کوئی جرم نہیں کیا تھا کہ ڈرتا، نیز میرا حسن ظن ہے کہ تم بے گناہ کو ضر نہیں پہنچاتے۔ مامون کو حضرت امام محمد تقی علیہ السلام کا انداز بیاں بہت پسند آیا۔ اس کے بعد مامون وہاں سے آگے بڑھا، اس کے ساتھ شکاری باز بھی تھے۔ جب آبادی سے باہر نکل کر گیا تو اس نے ایک باز کو ایک چکور پر چھوڑا۔ باز نظروں سے اوجھل ہو گیا اور جب واپس آیا تو اس کی چونچ میں ایک چھوٹی سی مچھلی تھی، جس کو دیکھ کر مامون بہت متعجب ہوا۔ تھوڑی دیر میں جب وہ اسی طرف لوٹا تو اس نے حضرت امام محمد تقی علیہ السلام کو دوسرے لڑکوں کے ساتھ وہیں دیکھا جہاں وہ پہلے تھے۔ لڑکے مامون کی سواری دیکھ کر پھر بھاگے، لیکن امام محمد تقی علیہ السلام بدستور سابق وہیں کھڑے رہے۔ جب مامون ان کے قریب آیا تو مٹھی بند کر کے کہنے لگا کہ صاحبزادے بتاؤ میرے ہاتھ میں کیا ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے دریائے قدرت میں چھوٹی مچھلیاں پیدا کی ہیں اور سلاطین اپنے باز سے ان مچھلیوں کا شکار کر کے اہل بیت رسالت کے علم کا امتحان لیتے ہیں۔ یہ سن کر مامون بولا، بے شک تم علی بن موسیٰ رضا کے فرزند ہو۔ پھر ان کو اپنے ساتھ لیتا گیا۔ سوائق محرکہ صفحہ 123، مطالب الاصول صفحہ 290، شواہد النبوت صفحہ 204، نور الابصار صفحہ 145، ارحج المطالب صفحہ 459۔